امت کا سب سے غریب آدمی کون ہے؟ کہا جی جس کے پاس پیسے نہ ہو. کا نہیں, میری امت کا غریب وہ ہے جو قیامت کے دن بڑے بڑے عمل لے کر آئے گا, حج, نماز, روزہ, زکوۃ, جہاد, تبلیغ, ذکر, تلاوت, پتہ نہیں کیا کچھ, لیکن حقوق العباد برباد کیے ہوں گے. کسی کو گالی دی, کسی کو تھپڑ مارا, کسی کی زمین دبائی, کسی کا گھر دبایا, کسی کے خلاف جھوٹا کیس کیا, جھوٹی گواہی دی, نوکر کو مارا, نوکرانی کو مارا, کو مارا.